अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, प्रोग्राम में एक मरतबा फिर हाजिर खिदमत है, एक दफ़ा फिर खुशामदीद। आज हमारा जो मौजू रहेगा नाज़रीन ग्रामी वो होगा सब्र और तकवा। रोज़ा निस्फ़ सब्र है। हमारे साथ मौजूद हैं अल्लामा शहजाद मुजद्दिदी साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं। शुक्रिया अल्लामा साहब आपकी तशरीफ़ आवरी का, जज़ाकल्लाह। हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी साहब, आप भी किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, ख़तीब दाता दरबार हैं और आप भी कभी बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह कि आप तशरीफ़ लाए। और तकवा और सब्र हज़रत, सब्र भी और तकवा भी दोनों। सब्र इसलिए कि निस्बतन उर्दू में हम समझते भी हैं। तकवा के मामले में मैंने देखा है कि बहुत बड़े बड़े पढ़े लिखे लोग भी हमारे यहाँ सवाल करते हैं बाज़ औक़ात कि भाई ये तकवा जो है, तकवा इख्तियार करने को कहा गया है कि तकवा है क्या, तकवे की डेफिनेशन किस तरीके से हम इख्तियार करें ताकि पूरे का पूरा जैसे इस्लाम में दाखिल होते हैं पूरे का पूरा हम तकवा को इख्तियार कर सकें जी। सो सब्र और तकवा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब, कुरान पाक के दोनों मुस्तकिल मौजू हैं। तकवा जो है ये इतनी जामे चीज़ है कि आप समझ लीजिए कि कोई ऐसी नेकी नहीं है जो तकवा के ज़ुमरे में ना आती हो। ठीक। तकवा के दो मानी है, एक बचना है, एक डरना है। ठीक है। अब बचेगा वही जो डरेगा। सुभान अल्लाह। देखिए, जब नमाजी को पता है कि मेरे कपड़े जो हैं उसका पाक होना नमाज के लिए ज़रूरी है, ठीक, तो फिर वो क्या करेगा? वो डरता है कि किसी तरह की कोई गलीज छींट, कोई नजासत मेरे दामन पे न लग जाए। अच्छा, इस डरने को आप मोहतात रहने के, मोहतात रहना, अलर्ट रहना, मुतवज्जे रहना। अच्छा, जो ही वो एहतियात करता है, डरता है इस बात से, खौफ है ना, अंदेशा है किसी नुकसान का, ठीक है, उससे बचने के लिए वो डरता है पहले, ठीक है, फिर जब डरता है तो बच जाता है। ठीक है, सुभान अल्लाह। और अगर नहीं डरता, चला जाता है ऐसे ही लापरवाही से, ठीक, तो क्या पता फिर क्या कहाँ से कोई छींट पड़ जाए, दामन आलूदा हो जाए, कोई उस पर कसाफत, कोई गंदगी को आलूदगी लग जाए, तो अब क्या होगा कि अब वो नमाज भी पढ़ रहा है लेकिन उसका दामन चूंकि आलूदा था तो वो क्वालिफाई नहीं करता। तकवा ऐसी चीज है जो आपके अमाल की हिफाजत की जमानत भी है। ठीक है। और कुरान ने कहा इन्ना अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, सुभान अल्लाह, अल्लाह के नजदीक मेयार फजीलत दुनिया की स्टेटस और तुम्हारा माल दौलत और ये मनसब नहीं है, सुभान अल्लाह, बल्कि तकवा है। सुभान अल्लाह। मैं मौजू तो तकवा और सब्र है, मगर मैं चाहूँगा कि मुफ्ती साहब आप भी और आप भी, अमूमन हम जब किसी से बात करते हैं तो लोग कहते हैं भाई ये, और ये बात दुरुस्त भी है कि ये मेरा और मेरे अल्लाह का मामला है, तुम्हें क्या पता कि मैं कितना करीब हूँ उसके या कितनी मोहब्बत करता हूँ। तो ये कहना तो बहुत आसान है, लेकिन जब हम ये कहते हैं तो मेरे ख्याल में उसका अमली मुजाहरा जो है, नज़र आए ना आए किसी को, वो तो करना चाहिए ना। हमें खाली ये कह देना कि मैं अल्लाह को बहुत नज़दीक पाता हूँ या मैं अल्लाह के बहुत नज़दीक हूँ, इससे तो सिर्फ काम नहीं बनता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लामा साहब ने बड़े खूबसूरती से तकवा की वजाहत फरमाई है। मैं कि अवामी समझने की बात हो रही है ना कि आम लोग उसको समझ सकें। ये सवाल हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह अन्हु से किया गया कि हुज़ूर तकवा क्या है, कि अगर कोई कांटेदार यानी रास्ते पे जाना है उसमें कांटेदार झाड़ियाँ हैं और तुम्हारे लिबास के उसके उलझने का खदशा है कि अटक जाएगा, उलझ जाएगा, फट जाएगा, तो तुम अपने दामन को कैसे समेटते हो? वाह वाह, सुभान अल्लाह, ताकि उन कांटों से बचकर तुम सुभान अल्लाह चलो। सुभान अल्लाह। तो फरमाया गुनाहों से अपने आप को इसी तरह बचा के आगे गुजर चलना। यूं कह लीजिए कि अपनी शाराए जिंदगी में गुजरते हुए सुबह शाम वो काम जो अल्लाह की नाफरमानी के हैं उनसे अपने आप को बचाकर आगे बढ़ते चले जाना, ये सुभान अल्लाह। यूं कह सकते हैं आपके ही उस फरमान के नूर हासिल करते हुए कि जब तुम ये काम करोगे, यानी तकवा के हुसूल का सबब एक फरमाया गुनाहों से बचना, ठीक, कि जब तुम गुनाहों से बचोगे तो उसका नतीजा, जैसे हजरत ने भी फरमाया, वो डर और फिर ये उसका अमली मुजाहरा है, ठीक, और उसके नतीजे में तुम्हें जो एक कैफियत हासिल होगी उसकी बरकत हासिल होगी। और जिस तरफ आप बात को आगे बढ़ाकर लेके कि बंदा कहता है ये मेरे रब का मामला, जी जी जी, तो बिल्कुल ऐसे ही है कि भाई आपके और आपके रब का मामला तो है, लेकिन आप बंदों के दरमियान हैं। आप लोगों के दरमियान हैं। सुभान अल्लाह। अगर आप झूठ बोल रहे हैं, मकर कर रहे हैं, कम तौल रहे हैं, करप्शन कर रहे हैं, तो वो आपका अमल बताएगा। आपका ये कह देना काफी नहीं है कि मेरा और मेरे रब का मामला है। अगर वो आपका अमल ही असल में प्रूफ करेगा कि आपके और आपके रब का मामला कितना है, क्या कहने, मिशकात नबूवत से सुभान अल्लाह, वो अगर तुमने उस कैफियत को पहुंचना है तो अमल एक जरिया है, लेकिन जब तुम्हारा ताल्लुक ज़ाते रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होगा तो फिर तुम्हें
जो कैफियत मिलेगी, वहां से जो खुशबू मिलेगी, वहां से जो खुशबू मिलेगी, ठीक है, वो तुम्हें पहुंचाएगी उस तक के आला। और जब खुशबू मिलेगी तो अमल तो यही वो भी उसी तरह का होगा और फिर नतीजे में तुम मुत्तकी हो जाओगे। उस नतीजे में मुत्तकी। इसमें दुनियावी तौर पे हर बंदा इसको प्रैक्टिस कर सकता है, डेली की ये बात है। ताल्लुक और कुर्ब जो है वो ये बताता है कि एक बंदा है वो अपने टीचर से, अपने उस्ताद से डरता है, अपने वालिद से डरता है, अपने बॉस से, उसके प्रेशर में उसके सामने कोई ऐसी बात नहीं करता। तो ये शख्स जो ये दावा करता है कि मेरा और मेरे रब का मामला है, ये बिल्कुल झूठा साबित हो जाता है वहीं इसको सोटी पर कि जब इसे मालूम है कि मेरा रब मुझे देख रहा है, मैं अपने रब के हुजूर में हूँ और दावा कुर्ब का भी है, तो कुर्ब का पहला वसूल ही डरना है। सुभान अल्लाह। अगर कुर्ब होता तो फिर तेरा अमल महबूब की मर्जी के खिलाफ ना होता। नाज़रीन गिरामी, कहीं नहीं जाइएगा, छोटे से वक्फे के बाद वापस आते हैं। बहुत ही अहम गुफ्तगू है सब्र और तकवा के हवाले से। हमारे साथ मौजूद है अल्लामा शहजाद मुजद्दिदी साहब, हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी साहब। आप देख रहे हैं खैर रमज़ान एक्सप्रेस न्यूज़ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, एक मरतबा फिर प्रोग्राम में हाजिर खिदमत है। हमारे साथ मौजूद है मुफ्ती मोहम्मद रमज़ान सियालवी साहब, हमारे साथ मौजूद है अल्लामा मोहम्मद शहजाद मुजद्दिदी साहब। सब्र और तकवा जो है वो हमारा मौजू है और उलमाए हज़रात जो है वो उस पर रोशनी डाल रहे हैं। पहले मरले में हमने तकवा के मफ़हूम पर बात की, फिर तकवा के दर्जात पर बात की, और वरा दोनों हज़रात ने फरमाया कि आला तरीन दर्जा है तकवा का, वो कैसे हासिल हो सकता है उस पर रोशनी डाल दीजिए आप भी। फिर मुफ्ती साहब की तरफ भी बढ़ूंगा, मगर वो जो वाक़या मैंने बेचारा था कि जी, सब्र शुक्र और तकवा के हवाले से बड़ा ही रहनुमा किस्म का ये मुकालमा है। असल में दोनों ही अपने वक्त के इमाम और मुंतही हैं, उरफा के इमाम हैं। सैयदना इमाम जाफर सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मदीना मुनव्वरा से हैं। हज़रत शकीक बल्खी रहमतुल्लाह ताला अलैह, ये बुनियादी तौर पर तो बल्ख से थे, बगदाद शरीफ में रहे, बाहम मुलाकात हुई। अब देखिए उरफा का मुकालमा क्या, सुभान अल्लाह। हम हाल अहवाल आपस में पूछते हैं तो दुनिया के मसाइल डिस्कस कर, क्या हाल है। इमाम जाफर सादिक ने पूछा क्या हाल है, कहा जी मिल जाए तो शुक्र करते हैं, ना मिले तो सब्र करते हैं। वाह जी वाह। तो कहा आपका क्या हाल है। उन्होंने कहा कि मियाँ ये जो आप बयान कर रहे हैं कि मिल जाए तो ये तो मिल जाए तो शुक्र करते हैं, ना मिले तो सब्र करते हैं। उनका ये तो हमारे शहर के कुत्तों का भी यही हाल है। कहा आपका क्या हाल है। फरमाया हमारा ये हाल है कि अगर मिल जाए तो बांट देते हैं, सुभान अल्लाह, तकसीम कर देते हैं, सुभान अल्लाह, ना मिले तो शुक्र करते हैं, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। नाज़रीन, ये है नुक्ता समझने वाला। यही वजह है कि आप खुलफाए राशिदीन के अहद में देखें और उसके बाद भी आज भी अगर आप देखें जो सियाने और समझदार लोग हैं, आप उनको कोई जिम्मेदारी देना चाहें वो उससे भागते हैं। जी हाँ, वो शुक्र करते हैं कि ना जिम्मेदारी मिली, जितना हल्का हो दुनिया में मामला, बच गए, एहतिसाब से बच गए। सुभान अल्लाह। और जितना जमा कर रहे हैं, जितनी जिम्मेदारी है, उतना ही के बारे में आपसे सवाल होगा, पूछा जाएगा, आपका एहतिसाब होगा। सुभान अल्लाह। अब तकवा और वरा के हवाले से भी इमाम आज़म अबू हनीफा रज़ी अल्लाह अन्हु इसी अहद की शख्सियत हैं। ताबईन और तबा ताबईन का दौर है। एक जनाजे में गए, दीवार का साया था, सब लोग वहां चले गए, ये धूप में खड़े रहे और कहा हजरत आप भी आ जाइए, छांव है, साया है। फरमाया नहीं आप लोग वहां रहे, मैं इधर धूप में ठीक हूँ। कहा जी आ जाए, इसरार किया। तो फरमाया कि जो साहिब खाना है जिसके घर की ये दीवार है, ये मेरा मकरूज है, तो मैं नहीं चाहता इसके घर के दीवार का साया लेके उससे फायदा उठा लूं, सुभान अल्लाह, कहीं सूद में ना आ जाए। अल्लाह, तकवा इस दर्जे का था। अल्लाह। और इमाम अहमद बिन हम्बल के पास एक बीबी आई, एक खातून, उसने आके मसला पूछा, हजरत मैंने एक मसला पूछना है। जी क्या मसला है। फरमाया मैं इस चरखे पे सूत काट रही थी तो कुछ सरकारी मशलें गुजरी, मैं तो अपने दिए की रोशनी में सूत काट रही थी, कुछ सरकारी सवारियां गुजरी तो उनके साथ वो सरकारी मशलें और वो जो लैंप वगैरह थे वो भी थे, तो कुछ मेरे चरखे का सूत उस लाइट में भी कट गया है। सुभान अल्लाह।
جس نے میرے چراغ کی روشنی کو بڑھا دیا ہے اور کچھ سوت اس چرخے سے اس روشنی میں کٹ گیا ہے، تو کیا وہ سوت میرے لیے حلال اور جائز؟ سبحان اللہ۔ تو سیدنا امام احمد بن حنبل جیسا مجتہد کانپ گیا اور حیرت سے پوچھا کہ بی بی تم کون ہو؟ حیران ہو گئے اور کہا میں اس کا جواب دینے کے لیے کوالیفائی نہیں کرتا، یہ اتنے بڑے لیول کا سوال ہے، یہ ہے ورع۔ کیا کہنا؟ تو ساتھ کہا کہ کہیں تم بشر حافی کی بہن تو نہیں ہو؟ کہا جی میں بشر حافی کی بہن ہوں۔ تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا اس کا صحیح جواب دینے کا حق بشر حافی رکھتا ہے، مجھ سے نہ پوچھو، اس سے جا کے پوچھو۔ یہ ہے ورع۔ کیا کہنا؟ ورع یہ ہے، اور یہ انسان تھے، یہ اولیاء تھے، یہ اس امت کے افراد تھے جنہوں نے یہ سارے مدارج طے کر کے دکھائے، اس کا مطلب ہے تو ہم بھی کر سکتے ہیں۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مجھے یاد آ گیا کہ اپنی اہلیہ کو آپ نے جو بیت المال کے لیے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ خوشبو آئی تھی وہ تولنے سے منع فرما دی، حالانکہ صرف تولنا تھا، تصور ہی نہیں ہے ان کے ہاں تو کہ اس میں سے کچھ رکھ لیا، تصور ہی نہیں ہے، تو صرف تولنے سے منع کر دیا کہ اگر لگی رہ گئی تو وہ ہمارے حصے میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے راشن کم کروا دیا تھا بیت المال کے خازن کو کہہ کہ جب حلوہ گھر میں پک گیا تو انہوں نے کہا کہ کیسے، تو بی بی سے پوچھا، کہا جی میں بچا لیتی ہوں اتنا، تو فرمایا اس کا مطلب ہے کہ اس سے کم میں بھی ہمارا کام، تو یہ ہے مقام ورع، یہ ہے مقام ورع۔ یعنی اگر اس کو ہم اس کی ڈیفینیشن کر دیں جو تفصیل حضرت نے بیان فرمائی، تو یہ ہے کہ جو چیزیں صریح گناہ ہیں، ٹھیک بالکل کلیئر، ان سے بچنے کا نام تقویٰ۔ ٹھیک ہو گیا۔ اور چیزیں شک میں ڈالتی ہیں، اس کے بغیر تو گزارا ہی نہیں ہے، اور جو چیزیں شک میں ڈالتی ہیں، مشکوک ہیں، کیا اچھی بات کی، ان سے بھی بچ جانے کا نام سبحان اللہ، یہ ورع ہے۔ سبحان اللہ، صبر اور شکر میں یہ بڑی عمدہ بات فرمائی آپ نے، بڑی عمدہ بات۔ اگر ہم اس کو ڈیفائن کریں، کیا عمدہ بات اور کلیریفائی کریں تو یوں ہوگا کہ جو چیزیں صراحتاً گناہ ہیں، جی وہ تو بالکل ان سے بچے تو تقویٰ ہے۔ ناظرین گرامی کہیں نہیں جائیے گا، چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں۔ جب میں واپس آؤں گا تو پھر دو سوالات آخری سیگمنٹ میں دونوں علماء کرام کے خدمت میں پیش کروں گا۔ ایک تو یہ کہ یہ ورع کا جو درجہ ہو گیا یقیناً یہ بہت اہم ہے اور اس تک پہنچنے کی کوشش کرنی چاہیے، مگر ہمارے جو چھوٹے چھوٹے معاملات ہیں اس میں کس طریقے سے ہم ہر معاملے کو لے کر تقویٰ جو ہے اختیار کر سکتے ہیں اور کیسے آہستہ آہستہ اس میں آگے بڑھ سکتے ہیں، ایک سوال۔ دوسرا سوال یہ کہ جیسے ہم جانتے ہیں کہ عید الاضحیٰ کے بارے میں بڑا واضح ہدایت آئی ہے کہ قربانی کا گوشت جو ہے وہ نہیں پہنچتا، تقویٰ پہنچتا ہے۔ تو کیا ہر عبادت، روزے کے حوالے سے بھی، نماز کے حوالے سے بھی، دیگر عبادتوں کے حوالے سے بھی اصل چیز جو ہے وہ تقویٰ ہی ہے، یا یہ ہے کہ جب ہم نے کسی عبادت کو پوری طریقے سے کر لیا تو وہ مکمل ہو گئی اور پہنچ گئی؟ اس کے بارے میں جاننا چاہیں گے، کہیں نہیں جائے گا، چھوٹے سے وقفے کے بعد واپس آتے ہیں۔ آپ دیکھ رہے ہیں خیر رمضان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین گرامی پروگرام میں ایک مرتبہ پھر حاضر خدمت ہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں مفتی محمد رمضان سیالوی صاحب، ہمارے ساتھ موجود ہیں علامہ محمد شہزاد مجددی صاحب۔ عام آدمی حضرت، جیسے میں نے بریک پہ جانے سے پہلے سوال آپ کی خدمت میں عرض کیا تھا دونوں حضرات کے، کہ کس طریقے سے زیادہ سے زیادہ متقی ہو سکتا ہے۔ چھوٹی باتیں ایک دوسرے، جیسے قربانی کی عبادت کے بارے میں ہے کہ تقویٰ پہنچتا ہے، گوشت نہیں پہنچتا، کیا ہر عبادت کے بارے میں ایسا ہی ہے؟ ظاہر ہے دو باتیں بڑی واضح ہیں۔ ایک تو اسی آیت کے اندر اشارہ فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں تمہاری قربانیوں کا گوشت اور ان کا خون اور ان کی کھالیں نہیں جاتی۔ گوشت تو تم خود ہی کھاتے ہو، قربانی کرتے ہو اور گوشت بھی کھاتے ہو۔ اللہ کے پاس جو جاتا ہے وہ تمہارے دلوں کی حالت ہے، دلوں کا تقویٰ جسے کہا گیا ہے، وہ کس کیفیت میں قربانی کی گئی ہے، اس کے پیچھے جذبہ کیا تھا، نیت کیا تھی۔ اللہ کی بارگاہ میں تو وہ پیش ہوگا اور اسی پہ نتیجہ مترتب ہوگا۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، دین کی بنیاد ہمیں دے دی گئی، انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوی۔ ہر شخص کو اجر اس کے عمل کی کوانٹٹی کے مطابق نہیں ملے گا، بلکہ اس کی نیت کی کوالٹی اور کیفیت کے مطابق ملے گا۔ اصول یہاں یہ دے دیا گیا ہے۔ اب یہاں اگر یہ کھل جائے تو پھر تقویٰ کی اہمیت آپ پر اور واضح ہو جائے گی کہ تقویٰ کتنی ضروری چیز ہے، کتنی اہمیت کی حامل چیز ہے، اور اس کے بغیر آپ کے سارے کیے کرائے اعمال بھی رسک ہیں۔ بالکل ایسے کیا بھی ہے، پریکٹس بھی کی ہے، مشق بھی کی ہے اور ایفرٹ بھی کی ہے، اس پہ انرجی بھی لگی ہے، لیکن نتیجہ نہیں ہے۔ یہاں تک دیکھیے حالانکہ اتنی سختی آئی کہ اگر تم اپنے آپ کو برائیوں سے نہیں روکتے تو تمہارے بھوکا پیاسا رہنے سے کوئی بلا شبہ ایسا فرما دیا گیا نا کہ جو بعض روزہ دار ایسے ہوتے ہیں
کہ جن کو روزے سے سوائے بھوک اور پیاس کے کچھ حاصل نہیں ہوتا، اسی لیے فرما دیا گیا۔ اور صاحب کشف المعجوب حضور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالی نے لکھا کہ جو عوام کا روزہ ہے وہ صرف اپنے منہ کو کھانے پینے سے اور اپنے پیٹ کو کھانے پینے سے خالی رکھنا، یہ عوام کا روزہ ہے۔ جو خواص کا روزہ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے ان ظاہری احکام کے ساتھ ساتھ، بھوک اور پیاس کے ساتھ ساتھ، وہ اپنی آنکھوں کو، اپنے کانوں کو، اپنے ہاتھوں کو اور اپنے پیروں کو، یہ ہیں تقویٰ کے عملی مظاہر۔ سبحان اللہ، نہ برا دیکھے نہ برا سنے، آپ کی زبان سے غیبت نہ ہو رہی ہو، جھوٹ نہ ہو رہا ہو، آپ کانوں میں کوئی غلط لہو و لعب کوئی گناہ کی بات، آپ کی آنکھ کہیں حد سے تجاوز نہ کر رہی ہو، آپ کے ہاتھ اور پاؤں۔ اب یہ دوسرا سٹیپ، ہر اللہ آپ کے جواب میں آپ کے پاس ہو کہ میں، یہ اب آپ کا روزہ جو ہے خواص کے زمرے میں داخل ہو گیا۔ اور تیسرا درجہ فرماتے ہیں خص الخواص، جو تیسرا ہائیسٹ سٹیج ہے روزے کی، وہ یہ ہے کہ آپ کے دل میں جو گناہ کی خواہش ہے وہ بھی پیدا نہ ہو۔ سبحان اللہ، یہ تیسرا درجہ ہے۔ اور روزہ آپ کو یہاں تک تو لے جاتا ہے، لعلکم تتقون، روزے کی پریکٹس کے اندر یہ انرجی موجود ہے اور یہ کیفیت موجود ہے کہ وہ آپ کو تقویٰ کے یہ تینوں مدارج و مراحل طے کر سکتا ہے، بشرطے کہ آپ اس ڈسپلن کو فالو کریں۔ اگر آپ اس ڈسپلن کی خلاف ورزی کر کے کہیں کہ ہمیں تو تقویٰ ملا نہیں، تو پھر نہیں ہوگا۔ یہ بالکل آپ حصی طور پہ سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کسی ڈسپلن کو جب تک فالو نہیں کرتے اس کے ثمرات اور اس کے نتائج آپ کو نہیں ملتے۔ ریڈ سگنل پہ آپ بریک نہیں لگاتے تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس ڈسپلن کو فالو نہیں کیا، خدا نخواستہ اس کے نتیجے میں کوئی ایکسیڈنٹ یا نقصان ہو گیا تو اس کے آپ ذمہ دار ہیں۔ اگر آپ ڈسپلن کو فالو کرتے ہوئے چلیں گے تو الٹیمیٹلی آپ کو اس کا نتیجہ بطور تقویٰ نصیب ہو جائے گا۔ اور اس ایک مہینے کا جو پیکج رکھا ہے اس کا مطلب یہی ہے کہ جب اس میں آپ پختہ ہو جائیں گے تو خود بخود باقی سارا سال اسی کیفیت میں گزرنے لگ جائے گا۔ کیا کہنا داتا صاحب کو ذکر آگیا؟ جی سبحان اللہ جی، ان کے ذکر کے بغیر تو بات پوری نہیں ہو سکتی ہے۔ بات یہ ہے کہ نا کسارا پیر کامل آرا رہنما، تو میں جو حضرت نے بڑی خوبصورت انداز کے ساتھ بات فرما دی اور میں اس کو تھوڑا سا اگر بڑھا دوں، ہمارے ہاں ایک المیہ ہے، بعض لوگ صرف یہ کہتے ہیں کہ جناب بس نیت کافی ہے۔ آپ نے فرمایا نا کہ یعنی جیسا کہ بھئی گوشت نہیں پہنچتا، ہمارے دل کی کیفیت، اور بعض کہتے ہیں کہ جناب مثال کے طور پر نماز دل کی ہے جی، ہماری کئی بہنیں بیٹی، پردہ تو آنکھ کا ہے جی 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 جی، سمجھ گئے؟ یہ پورا ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا کنسپٹ ہے کہ جو پھیلا ہوا ہے بہت سارے لوگوں کی زندگی میں، جو کہتے ہیں جناب مطلب ہے کہ نماز تو دل کی ہے وغیرہ ذالک۔ اور دوسری طرف وہ نظریہ ہے کہ جن کا پورا فوکس اس پر ہے کہ بس عمل کر دیا ہے، نیت کی پرواہ نہیں کرتے۔ بڑی عمدہ بات کی آپ، بڑی عمدہ، نیت کی پرواہ نہیں کرتے، اور ان کا عمل اس نیت کی درستگی کے بغیر صرف اس عمل پر ہے۔ جو صراط مستقیم ہے، جو صحیح رستہ ہے، وہ یہ ہے کہ دونوں کو ٹھیک ہے۔ سبحان اللہ، نیت سے شروع کرو، سبحان اللہ، نیت کی درستگی سے شروع کرو اور عمل کی درستگی پہ ختم کرو، سبحان اللہ۔ جب ان دونوں چیزوں کو لے کر چلو گے تو یقیناً اس کا رزلٹ اور نتیجہ جو ہے وہ تقویٰ کی صورت میں ملے گا۔ اور اعمال مختلف طرح کے ہیں، اعمال مختلف طرح کے ہیں، بعض اعمال وہ ہیں کہ جو بالکل بدنی ہیں، جو انسان کی کیفیت اس کے ساتھ وارد ہوتے ہیں، بعض اعمال جو ہیں وہ مالی، اور بعض اعمال صدقات و خیرات کی صورت میں ہیں۔ تو اعمال کسی بھی قسم کے ہوں، جو وہ عمل کرے گا نا، جتنے معاملات ہیں زندگی میں جس سے واسطہ پڑتا ہے، ہر معاملے میں تقویٰ جو ہے وہ اختیار کرنا پڑے گا، چاہے دینی معاملات ہیں، کسی بھی قسم کا لوگوں کے ساتھ معاملہ کرنا ہے، خلق کے ساتھ معاملات ہیں، سڑک پہ جیسے حضرت نے فرمایا، مطلب میں اگر غلط نہیں سمجھا تو اس کا مطلب اگر آپ سگنل توڑتے ہیں تو آپ ظلم کر رہے ہیں، بالکل، تو آپ نے تقویٰ خود پہ ظلم کر رہے ہیں، چانس پہ ہے نا جی۔ اس میں یہ بھی ایک سمجھنے کی بات یہ ہے کہ اگر آپ نے اشارہ توڑا ہے جی تو آپ چانس پہ چلے گئے، رسک پہ ہو گئے، رسک پہ ہو گیا، اور دوسرے کو بھی رسک پہ کر دیا۔ لیکن اگر آپ نے فالو کیا ہے تو پھر آپ خود بھی محفوظ ہیں اور آپ کی وجہ سے دوسرے بھی محفوظ۔ سبحان اللہ، یہ اصل سمجھنے کی بات۔ اور اس میں تیسری چیز مفتی صاحب جو اخلاص کی چاشنی ہے، اگر وہ آ جائے تو پورا پیکج مکمل ہو، کیونکہ ہماری شریعت 3 چیزوں کا نام ہے: علم، عمل، اخلاص۔ کیا کہنا؟ اگر آپ علم اور عمل کو بغیر اخلاص کے لیے پھر رہے ہیں تو وہ کسی کام کا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جو بنیادی شرط قبولیت کی رکھی ہے وہ اخلاص ہے۔ ٹھیک ہے، حضرت دعا فرما دیجئے۔ الحمدللہ رب العالمین
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انزل علينا الرحمة والبركة والمغفرة إنك على كل شيء قدير اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ مولا کریم ہم سب کے اس رمضان شریف کی حاضری کو، اس روزے افطاری سحری کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ آمین۔ تیری توفیق سے مولا کریم جو روزے مسلمان رکھتے ہیں اور رکھے جا رہے ہیں، پروردگار عالمین اس کی برکتیں ہمیں نصیب فرما۔ روزے کی روحانیت، اس کے انوار و تجلیات سے ہمیں فیضیاب فرما۔ سحر و افطار کی برکتوں سے مولا کریم ہمیں فیضیاب فرما، اور روزے کی جو منزل تقویٰ ہے مولا وہ ہمیں نصیب فرما۔ روزے کے فیض و برکات نصیب فرما، صبر کی کیفیات اور فیوزات نصیب فرما۔ اس کے وسیلے سے مولا ہمیں اپنی معیت اور اپنا قرب نصیب فرما، اپنے پیاروں کا پیار، اپنے محبوبوں کی محبت نصیب فرما۔ مولا کریم ہمیں صاحب خیر بنا اور خیر بانٹنے کی توفیق عطا فرما۔ عالم اسلام کو خیر عطا فرما، امت مسلمہ کو خیر عطا فرما، خیر کے تمام مظاہر اور تمام مدارج ہمیں نصیب فرما۔ پروردگار عالمین ہماری زندگی کے ہر پہلو کو خیر الناس من ینفع الناس کا مظہر بنا۔ پروردگار اس ٹرانسمیشن کو قبول فرما، ان ایفرٹس کو قبول فرما، جو کوششیں کاوشیں کی جا رہی ہیں سحر و افطار کی شکل میں، اور جہاں جہاں پروردگار عالمین جس رنگ اور جس انداز سے خالص ماحول کے اندر قرآن و سنت کے رنگ میں رنگ کے مولا کریم یہ سحر و افطار کا میسج پیش کیا جا رہا ہے مولا، اس میں برکتیں عطا فرما۔ جو احباب اس کے لیے کاوشیں فرما رہے ہیں ان کو اجر عظیم، اجر کثیر عطا فرما۔ جو خیر کا سبب اور ذریعہ بن رہے ہیں، جو مفتاح الخیر بن رہے ہیں مولا انہیں اپنے شیعہ نشان اجر عطا فرما۔ اس کے کارپردازان کو، منتظمین کو، منصرمین کو، ہم سب جو اس میں شامل ہو رہے ہیں، حصہ لے رہے ہیں، پوری ٹیم جس انداز سے مولا اس کا سبب اور باعث بن رہی ہے، اپنے شیعہ نشان اجر اور برکتیں عطا فرما۔ مولا کریم افطار کی برکت سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ جو مولا کریم ہم روزے رکھیں ان کو قبول فرما، پروردگار ان کو قبول فرما کہ آئندہ رکھنے کی توفیق عطا فرما، اور اس کی برکت سے ہمارے ملک پاکستان کی خیر فرما، عالم اسلام کی خیر فرما، امت مسلمہ کی خیر فرما۔ مولا ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، ہم سب کی ظاہری باطنی بیماریوں کو شفا میں تبدیل فرما، ہمارے رزق حلال میں وسعت و فراخیاں عطا فرما، ہماری معیشت کو فراخ فرما، قرآن کی رمضان کی برکتیں ہمیں نصیب فرما۔ پروردگار اس ماہ رمضان کی برکت سے، اس کی حرمت کا صدقہ ہم سب کی مشکلات کو آسان فرما، ہماری جملہ جائز حاجات کو پورا فرما، ہمیں اپنے محبوب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بارگاہ کی وابستگی عطا فرما، آقا کریم علیہ السلام کے دسترخوان کرم کی بھیک عطا فرما، اپنے محبوبوں کی محبت، اپنے پیاروں کا پیار اور اپنے دوستوں کی دوستی عطا فرما، ہم سب کا خاتمہ بالایمان فرما۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على حبيبه خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله واصحابه اجمعين برحمتك يا